بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وبارك وسلم اجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الہ العالمین اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں جس نے یہ واٹر ہینڈ پمپ دیا ہے برائے ایصال ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ان کے توسل سے مرحوم مصطفی شیوان کے ارواح کو بھیجتے ہیں. یا الہ العالمین اس مرحوم کی بخشش و مغفرت عطا فرما. یا الہ العالمین اپنے محبوب کے صدقے ان کی بخشش و مغفرت عطا فرما, انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما. یا الہ العالمین ان کے درجات بلند فرما. اللہم اغفر لی ولوالدی والجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات انک سمیع مجیب الدعوات. سبحان ربک رب العزت عما یصفون.